السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اویس کنسٹرکشن سروسز کی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں۔ جیسا کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ ہم یہ ڈسکا سیالکوٹ روڈ پہ ایک سپورٹس فیکٹری ہے جس کی ہم تعمیر کر رہے ہیں، جس کی کنسٹرکشن کر رہے ہیں، اور آج الحمدللہ ہمارا اس کا فرسٹ فلور کا جو لینٹر ہے وہ ہم ڈال رہے ہیں۔ تو آپ لوگوں کا ویڈیو بنانے کا مقصد ایک تو آپ لوگوں کے ساتھ پروگرس کو شیئر کرنا ہے، دوسرا آپ لوگوں کو یہ بتانا کہ ہم کس طرح کا کس کوالٹی کا کام کرتے ہیں۔ یہ آپ کرش دیکھ سکتے ہیں، ماشاءاللہ سے بالکل پیور پلانٹ کی کرش ہے، بالکل گول دانہ، اور بیسٹ وے کا ہم سیمنٹ استعمال کر رہے ہیں۔ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں 1 to 4 کی کنکریٹ ہے، یہ سٹیل کی شٹرنگ ہم نے لگائی ہوئی ہے۔ 10,000 اسکوائر فٹ کا یہ ایک فلور بنتا ہے، جو ایک چھت ہے اس 10,000 اسکوائر فٹ کی ایک چھت ہے۔ تو اس میں اب آپ دیکھیں کہ ہمارا جو ہے الحمدللہ 3 مہینوں کی یہ ہماری پروگرس ہے۔ یہ نیچے بیسمنٹ ہے، میمبرین لگی ہوئی ہے، اس کو آپ دیکھ رہے ہیں میمبرین شیٹ۔ یہ ایک بیسمنٹ ہے، بیسمنٹ کے بعد یہ گراؤنڈ فلور ہے، اور یہ فرسٹ فلور ہے، اور اس کے بعد سیکنڈ فلور ہے۔ تو الحمدللہ ہم نے جو ہے یہ 3 مہینے کی ہماری پروگرس ہے، یہ ساری ایکسیویشن کر کے 430 فٹ جو ہے وہ ہماری اس کی لپیٹ بنتی ہے RCC وال کی۔ 9 انچ کی یہ RCC وال ہے۔ تو اس میں ہم نے کھدائی کر کے اس میں ہم نے کالم کی فٹنگوں کی کنکریٹیں کر کے اس میں ہم نے اس کی چھت ڈال کے گراؤنڈ فلور کی چھت ڈال کے یہ 3 مہینے کی ہماری ٹوٹل پروگرس ہے الحمدللہ سے، اور بڑی تیزی کے ساتھ اور بڑا سپیڈ کے ساتھ یہ کام جاری ہے۔ ساتھ ساتھ ہماری چنائیاں لگ رہی ہیں، دیکھ رہے ہوں گے آپ، اور ساتھ ساتھ ہی ہمارا نیچے اب بیسمنٹ میں ہماری جو فلورنگ کا کام جاری ہے۔ تو آپ اگر اسی طرح کا کنسٹرکشن کا کوئی بھی کسی بھی قسم کا کوالٹی کا کام کرانا چاہتے ہیں، جیسا کہ اسکول، کالج، ہاسپٹل، شاپنگ مال، کسی آپ اپنے گھر کی کنسٹرکشن کروانا چاہتے ہیں، کسی بھی اپنے پروجیکٹ کی فری آف کاسٹ اگر آپ کوٹیشن حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے دیے ہوئے نمبرز پر رابطہ کریں۔ 0320449998 پہ آپ کال کریں، اور اگر آپ نے واٹس ایپ کرنا ہے تو 0313697341 پہ آپ واٹس ایپ کریں۔ اور اگر آپ ہماری سائٹ پہ وزٹ کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ سیالکوٹ سے ہیں اور آپ نے کوئی فیکٹری بنانی ہے، کوئی بھی آپ نے کنسٹرکشن کا کام کرانا ہے، تو یہ ڈسکا سیالکوٹ روڈ ہے، یہ سیالکوٹ کی سائٹ ہے، یہ ڈسکا کی سائٹ ہے۔ تو یہ سامنے باب سیالکوٹ ہے، تو آپ یہاں سے آئیں، نیچے اتریں اور ہماری سائٹ پہ پڑا ہوا مٹیریل چیک کریں، ہماری سائٹ کی کوالٹی چیک کریں، کام کی کوالٹی چیک کریں، کنسٹرکشن دیکھیں، اس کے بعد فیصلہ کریں اور آپ کہ آپ نے ہم سے کام کرانا ہے یا نہیں۔ یہ کالم دیکھیں آپ، ماشاءاللہ سے جب آپ کالم دیکھیں گے، دیکھ رہے ہیں کیسے بالکل فیئر فیس، 1 انچ میں بھی اس کو جو ہے نا ریپیئر نہیں لگی ہوئی، بالکل فیئر فیس کالموں کی کنکریٹ ہے الحمدللہ۔ تو آج کی ویڈیو کو میں یہیں ختم کرتا ہوں۔ ہمارے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کو، جتنے بھی پلیٹ فارم ہیں، ٹک ٹاک، فیس بک، یوٹیوب، اس کو آپ لائک کریں۔ کسی بھی قسم کا سوال کویسچن پوچھنے کے لیے آپ کمنٹ کریں، اور ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور ویڈیو کو جو ہے وہ آگے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ ہر کسی کی رہنمائی ہو سکے۔ نئی آنے والی ویڈیو تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔